میرے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وضو فرما رہے تھے تو صحابہ آپ کے وضو کا پانی نیچے سے لے رہے تھے کوئی پی رہا ہے کوئی سینے پہ مل رہا ہے کوئی ہاتھوں پہ مل رہا ہے تو آپ نے فرمایا ما یحملکم علی ھذا ایسا کیوں کر رہے ہو کہ حبا للہ ولرسول کہ ہمیں اللہ اس کے رسول سے پیار ہے اس لیے کر تو آپ نے فرمایا میں بتاؤں سچی محبت کسے کہتے ہیں وہ محبت جو اللہ اس کا رسول قبول بھی کرے اور وہ محبت جو اللہ رسول کے ہاں پسندیدہ بھی ہو من سر ان یحب اللہ ورسولہ ویحبہ اللہ ورسولہ اگر تم یہ چاہتے ہو کہ اللہ اور اس کا رسول تم سے پیار کریں اور تم بھی اللہ اس کے رسول سے پیار کرو اسے تین کام کرنے پڑیں گے جی کیا کیا ہیں کہ فلیصدق الحدیث اذا حدث اسے زندگی بھر سچ بولنا ہوگا جھوٹ نہیں بولے گا اللہ اس کے رسول کی بارگاہ میں محبت کو حاصل کرنے کی پہلی نشانی کیا ہے کہ وہ سچ بولے گا جھوٹ نہیں بولے گا دوسری کیا ہے فلیؤدی الامانۃ اذا اؤتمن کبھی کسی کو دھوکہ نہیں دے گا کبھی کسی کو دھوکہ نہیں دے گا دیانتداری سے کام کرے گا